بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته الحمد لله الذي عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحذرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون صدق الله العظيم ذل شيخ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين من الثقلين المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بزرگ دوستوں کل کی مجلس میں یہ تذکرہ ہوا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام دنیا میں تشریف لائیں گے اور دجال کو قتل کریں گے دجال کے قتل کے بعد پھر دنیا میں کچھ سکون ہوگا اور وہ لوگ جو دجال کے فتنے سے محفوظ رہے تھے مگر ان کی حالت بہت نازک ہو چکی ہوگی وہ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں تشریف لائیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام ان کو تسلی دیں گے ان کے حالات کی اصلاح فرمائیں گے اور اس طریقے سے کچھ زمانہ گزرے گا کہ اللہ کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام پر وحی آئے گی کہ اب میں دنیا میں ایسے قوم بھیج رہا ہوں کہ جن سے مقابلے کے کسی کے اندر طاقت نہیں ہے لہذا آپ اپنے متبعین کو ایمان والوں کو لے کر کوہ طور پر تشریف لے جائیں چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کوہ طور پر تشریف لے جائیں گے وہ کون سی قوم ہوگی وہ ہوگی یاجوج ماجوج کل یاجوج ماجوج کے بارے میں اور سد سکندر کے بارے میں کچھ تذکرہ ہوا تھا حضرت ذوال قرنین نے وہ دیوار بنائی اور دیوار کے پیچھے وہ رہتے ہی تھے اور پہلے دیوار نہیں تھی تو دنیا میں اور ادھر کی بستی میں آ کر لوگوں کو پریشان کرتے تھے حیران کرتے تھے اور اسی حیرانی اور پریشانی کے نتیجے میں لوگوں نے حضرت ذوال قرنین سے عرض کیا تھا کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان میں کوئی دیوار بنا دیں چنانچہ دیوار بنائی گئی اور اس کے بعد ان کا آنا لوگوں کو پریشان کرنا بند ہو گیا اب کتنے زمانے سے ہے آج تک کتنے زمانوں گزرا اللہ بہتر جانتے ہیں کہاں ہیں وہ لوگ قرآن میں چونکہ اس کا تذکرہ ہے سد سکندری کا تذکرہ ہے اب دنیا والوں کو ملے نہ ملے اس سے ہم کو کوئی بحث نہیں ہمارا ایمان قرآن پر ہے لہذا دنیا میں وہ سد سکندری موجود ہے اور یاجوج ماجوج بھی موجود ہیں اور وہ کہاں ہے اللہ بہتر جانتے ہیں حدیث پاک میں آتا ہے اس بارے میں دو روایتیں ہیں یہ دیوار بننے کے بعد چونکہ ان کا بستیوں میں آنا موقوف ہو گیا تھا اور ان کے لیے ایک حائل بیچ میں موجود ہو گئی تو وہ روزانہ آتے ہیں اس کو توڑتے ہیں اور توڑنے کی کوشش کرتے ہیں اور پورا دن توڑتے رہتے ہیں توڑتے رہتے ہیں توڑتے رہتے ہیں یہاں تک ذرا سا کچھ ہول جیسا ان کو نظر آتا ہے تو ان کا سردار کہتا ہے کہ اب تو شام ہو گئی چلو کل آئے گا توڑیں گے روزانہ ان کا یہ دھندا ہے روزانہ اور روز جب دوسرے دن آتے ہیں حالانکہ دیوار
کچھ ٹوٹ چکی ہوتی ہے, کچھ پتلی ہو چکی ہوتی ہے توڑنے کی وجہ سے, مگر جب دوسرے دن آتے ہیں تو اللہ کی قدرت جیسے چھوڑ کر گئے تو اس سے زیادہ مضبوط وہ دیوار ہو جاتی ہے. اور روزانہ ان کا یہ دھندہ ہے, روزانہ ایک مشہور روایت یہ ہے. اور دوسری ایک ان کے بارے میں روایت یہ ہے کہ اس کو چاٹتے رہتے ہیں چاٹتے رہتے ہیں, آگے چاٹتے چاٹتے کچھ تھوڑی سی کم ہو جاتی ہے, پھر دوسرے دن آتے ہیں تو وہی حالت, حتیٰ کہ جب اللہ کو منظور ہوگا کہ اب یہ لوگ بستیوں میں آ جائیں اور باقاعدہ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کو ذریعہ وہی بتا بھی دیا جائے گا, تو پھر ان کا ایک دن ان کا سردار شام کو جب کام پورا کریں گے وہ تو وہ یوں کہے گا انشاءاللہ کل آ کر ہم اس کو توڑیں گے. تو ان کے اس انشاءاللہ کی وجہ سے اور اللہ کی اصل تو تکوینی جو نظام ہے اس کی وجہ سے دوسرے دن جب آئیں گے تو وہ اسی حالت میں ہوگی, چنانچہ اس کو توڑنا شروع کریں گے یا چاٹنا شروع کریں گے اور دیوار ٹوٹ جائے گی. اور ٹوٹنے کے نتیجے کے اندر جس طرح پانی ڈیم کبھی ٹوٹ جائے تو پانی کا فلٹ اور پانی کا سیلاب کتنی تیزی سے آتا ہے, ایسی تیزی سے لوگ دنیا میں آ جائیں گے. چنانچہ اسی کو قرآن پاک میں 70 پارے کے اندر سورہ انبیاء میں تذکرہ فرمایا ہے, حتیٰ اذا فتحت یاجوج و ماجوج وهم من كل حدب ينسلون, سورہ انبیاء آیت نمبر 96 سے فرماتے ہیں کہ جب یہاں تک کہ جب کھول دیے جائیں گے یاجوج ماجوج, وهم من كل حدب ينسلون, اور وہ ہر بلندی سے پھسلتے ہوئے آئیں گے, اتنی کثیر تعداد ان کی ہوگی جس طرح پانی فلڈ کیسا تیزی کے ساتھ آتا ہے, اتنی تیزی کے ساتھ وہ دنیا میں پھیلیں گے, اور ان کی اتنی کثیر تعداد ہوگی, حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب وہ نکلیں گے تو جارڈن کے اندر ایک بحیرہ طبریہ ممکن آج بھی موجود ہو, ان کا پہلا گروپ وہاں پہنچے گا, اور اتنی بڑی تعداد میں ہوگی. وہ بحیرہ طبریہ تقریباً 10 میل کے ایریے میں ہے اندازاً, واللہ اعلم. آتے کے ساتھ اس کا پانی پینا شروع کریں گے, تھوڑی دیر میں پانی ختم, اتنی کثیر تعداد میں ہوگی. پھر اس کے بعد وہ لوگ وہ گروپ آگے بڑھے گا, پھر ان کے پیچھے کا گروپ آئے گا تو وہ کہے گا کہ شاید یہاں کسی زمانے میں پانی ہوگا, کچھ کچھ پانی کے آثار, کچھ کچھ نشانی علامتیں ہوں گی, مگر پانی نہیں ہوگا اتنی کثیر تعداد کے اندر. اور وہ دنیا میں اتنا ادھم مچائیں گے, اتنا ادھم مچائیں گے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. ادھم مچاتے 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 جب وہ یوں کہیں گے کہ اب تو ہم نے دنیا والوں کو ختم کر دیا, دنیا میں ہمارے مقابلے میں کوئی نہیں ہے, تو آسمان پر کہیں گے اب آسمان والوں کو قتل کریں. چنانچہ اپنے تیروں کو آسمان کی طرف پھینکیں گے. اللہ کی قدرت, اللہ کا کرشمہ کہ ان کے وہ تیر جو ہے آسمان پر سے جب واپس آئیں گے تو ایسا لگتا ہوگا جیسے خون کے اندر آ رہا ہے, کسی کو مارا ہے اور کسی کے جسم کے اندر وہ پیوست ہوئے اور ان کے جسم کا خون ان تیروں کے اندر لگا ہے اور یہ خون آلود تیر واپس آ رہے ہیں, تو دعویٰ کریں گے اب تو ہم نے آسمان والوں کو بھی قتل کر دیا. اس طریقے سے دنیا میں فساد مچائیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ نبی کے علیہ الصلاۃ والسلام کو طور پر تشریف فرما ہوں گے, اس زمانے کے اندر کھانے پینے کی انتہائی قلت ہوگی, کھانے پینے کی چیزیں بالکل ختم ہو چکی ہوں گی, حتیٰ کہ حضرت عیسیٰ علیہ نبی کے علیہ السلام اور آپ کے متبعین اللہ کی طرف رو رو کر گڑ گڑا کر دعائیں کریں گے کہ اللہ یہ تنگی کا زمانہ ختم ہو, کھانے پینے کی کوئی چیز موجود نہیں ہے, پہاڑ پر ہے اور اتنا زمانہ گزر گیا, یاجوج ماجوج کتنی مدت رہیں گے اللہ بہتر جانتے ہیں, لیکن یہ روایت میں آتا ہے کہ وہ پہاڑوں کے اوپر کھانے پینے کی چیزوں کے نہ ہونے کی وجہ سے اللہ کی بارگاہ عالیہ کے اندر گڑ گڑا کر آہوزاری کے ساتھ دعا کرنا شروع کریں گے, تو ان کی دعاؤں کی برکت سے اللہ کا تکوینی نظام جو مقرر ہے رب ذوالجلال یہ یاجوج ماجوج کے اندر ایک بیماری پیدا کریں گے جس کو نغف کہا جاتا ہے, جس طرح کہ اونٹوں کے اندر بھی یہ بیماری جب پھیلتی ہے ان کے ناک کے اندر کوئی کیڑا پیدا ہوتا ہے اور اس کے نتیجے کے اندر اونٹ ریوڑ کے ریوڑ ختم ہو جاتا ہے آنن فانن, تو یہ بیماری ان کے اندر پھیلے گی اور پھیلنے کے نتیجے کے اندر وہ پوری یاجوج ماجوج کی قوم ختم ہو جائے گی, اور ایسی ان کی حالت ہوگی کہ پوری دنیا یعنی اس وقت جہاں جہاں وہ پھیلیں گے, اور خاص کر یہ لوگ جارڈن ہے فلسطین ہے اس علاقے میں آئیں گے اور نکل کر جبل خبر تک وہاں پہنچیں گے, اور پھر اس کے بعد ان پر یہ عذاب آئے گا یہ اور تمام کی تمام قوم ہلاک ہو جائے گی. اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام اور آپ کے متبعین کو ہے طور سے تشریف لائیں گے, دیکھیں گے کہ یہاں تو لاشیں ہی لاشیں پڑی ہوئی ہیں, کوئی جگہ چلنے کی نہیں ہے, ان کے جسم سے جو خون اور پیپ نکل رہا ہے اس کی وجہ سے پوری دنیا اور وہاں کا علاقہ بدبودار ہو چکا ہے. پھر وہ اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ کیا ہے حالت, یہاں تو پیر رکھنے کی جگہ نہیں ہے,
رہنا سہنا تو بہت دور کی بات, یہاں تو چلنا مشکل ہو رہا ہے, تو رب ذوالجلال اب تو قدرت سے بارش برسائیں گے. ابھی جیسے بارش ہو رہی ہے, اللہ اس کو رحمت بنائے ہمارے ہم سب کے لیے, بارش برسے گی اور ایسی زوردار بارش ہوگی. اچھا اس کے درمیان میں یہ ہوگا کہ اللہ پاک سے جب دعا کریں گے کہ اللہ یہاں تو کوئی جگہ نہیں ہے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ پرندوں کو بھیجیں گے, اور پرندے بھی عجیب قسم کے ہوں گے, ان کی گردنیں اونٹوں کی طرح لمبی لمبی ہوں گی, اور وہ ان کی لاشوں کو اٹھائیں گے, اور لاشوں کو اٹھا اٹھا کر اللہ جانے کہاں پھینکیں گے. کسی روایت میں آتا ہے ایک کھڈا ہوگا اس میں ڈال دیں گے, واللہ اعلم. بہرحال جہاں ان کی لاشیں تھیں ان لاشوں سے اس زمین کو پاک کیا جائے گا, لیکن ابھی بھی ان کی چربی اور ان کی بدبو اور ان کا خون اور ان کا پر وہاں پڑا ہوا ہوگا, تو اس کے دور کرنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ بارش برسائیں گے, اور اس بارش کے نتیجے کے اندر زمین بالکل کلیئر ہو جائے گی. اور پھر اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ نبی کے علیہ الصلوۃ والسلام کا دنیا میں جلوہ افروز ہونا, اور دنیا میں رہیں گے, اور اس کے بعد پھر دنیا کے اندر برکتوں کا ظہور ہوگا, اور ایسی برکتیں ظاہر ہوں گی, زمین اپنا خزانہ باہر نکال دے گی, اور آسمان سے بارش کی برکت سے جانوروں کے اندر اتنی فربہی اور اتنا وہ موٹا تازہ بنیں گے کہ روایت میں آتا ہے کہ زمین سے جو پھل نکلیں گے, جو فروٹ پیدا ہوں گے, ایک انار اور ایک دارم اتنا بڑا ہوگا کہ اس کا جو چھلکا ہوگا جیسے پورا خیمہ, اور اس کے چھلکے کے اندر ایک پورا فیملی آ کر آرام کر لے, اور گرمی کے زمانے کے اندر سایہ حاصل کر لے, اور ایک چھلکا اور ایک دارم کا جو جوس ہوگا وہ پورے فیملی کے لیے کافی ہو جائے. بکریوں کے اندر, اونٹوں کے اندر اتنی برکت ہوگی, اور اتنا اونٹنیوں کے اندر دودھ ہوگا کہ ایک اونٹنی کا دودھ ایک جماعت کے لیے کافی ہو جائے گا. اس طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ برکتوں کو ظاہر فرمائیں گے. اتنا امن اور چین اور سکون ہوگا حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں, کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اس زمانے کے اندر کوئی کسی کے اوپر حملہ, کوئی کسی کے ساتھ لڑائی اور جھگڑا, بالکل دنیا میں فساد ختم ہو جائے گا, تمام کے تمام آپس میں بھائی بھائی کی طرح رہیں گے, حتیٰ کہ جانوروں کے اندر بھی اتنی انسیت ہوگی کہ شیر اور بکری ایک جگہ چرتی ہوں گی, نہ شیر بکری کے اوپر حملہ کرے گا اور نہ بکری کو شیر سے کوئی خطرہ ہوگا. اتنا امن, سکون, چین, راحت اور اتنا برکتوں کا زمانہ وہ ہوگا. پھر انشاءاللہ اس کے بعد کیا ہے اور کیا حالات ہیں اس کا تذکرہ ہوگا. بہرحال یہ قیامت کی علامتیں ہیں, اور یہ سب ہوں گی, اور ان علامتوں کے ہونے کے بعد پھر قیامت آئے گی, پھر انشاءاللہ تذکرہ ہوگا. اللہ پاک ہم سب کو ان تمام غیبی باتوں پر عمل کا یقین کی توفیق عطا فرمائے, اور یہ تمام باتیں ہونے والی ہیں اور یقیناً ہونے والی ہیں, اس پر ہمارا ایمان بھی عطا فرمائے, اور ہم سب کے اللہ ایمان کی حفاظت فرمائے, اور ہمارے نسلوں کے بھی ایمان کی حفاظت فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.